مسنگ پرسنز کے اعتبار سے بھی حکومت اقدامات بھی لے رہی ہے اور لینا چاہیے. میرے گھر کے آگے ایک پروٹیسٹ بھی ہو رہا ہے مثال کے طور پر, دو شیعہ مسنگ پرسنز ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ان کی بات کو توجہ کے ساتھ سننا چاہیے, اور جو بھی مسنگ پرسنز ہوں پاکستان کا قانون بھی یہ کہتا ہے کہ اس کے متعلق حکومت بھی تگ و دو کرے کہ بھائی واٹ از ہیپننگ. ناؤ آر نیور ہے, یہ ماؤں بہنوں بیٹیوں نے یہ بھیجی ہیں چوڑیاں. اگر نہیں ہو سکتا تم سے, اگر یقین نہیں تمہیں کہ تم ابھی تک صدر مملکت یا وزیر اعظم ہو, تو چھوڑ دو پہلو یہ چوڑیاں, اور جس نظام کی بات کرتے ہو تو پھر اس نظام کو پلٹنے سے تم بچا لینا, کیونکہ ہمیں نظام بھی بدلنا آتا ہے, ہمیں حق بھی لینا آتا ہے. لبیک یا حسین.